علیکم ناظرین، اگر آپ کسی بلند و بالا عمارت کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس کی بنیادیں کتنی گہری ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کسی زیر تعمیر عمارت کا معائنہ کریں اور اس کی بنیادوں کی گہرائی کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ عمارت کتنی بلند و بالا ہو سکتی ہے، کیونکہ جتنی گہری بنیادیں ہوں گی اتنی بلند و بالا عمارت ہو سکتی ہے۔ بالکل اسی طرح آپ کی کامیابی کا تعلق بھی آپ کی بنیادوں کے ساتھ ہے، اور آپ کی بنیادوں کو جو چیز گہرا کرتی ہے، جو چیز بڑا کرتی ہے، وہ آپ کا علم، آپ کی مہارت اور آپ کی بصیرت ہے۔ تو جتنا زیادہ آپ اپنے علم کی بنیاد کو گہرا کریں گے، علم کی بنیاد کو بڑا کریں گے، آپ کی کامیابی کی عمارت اتنی ہی زیادہ بڑی ہوگی۔ مگر یہ علم وہ روایتی علم نہیں ہے، یہ علم ہے پریکٹیکل سکلز، لائف سکلز۔ یہ وہ علم ہے جو آپ کی سوچوں کو بدل دیتا ہے، یہ وہ علم ہے جو آپ کو مشکلات سے نمٹنے کا حوصلہ دیتا ہے، یہ وہ علم ہے جو لوگوں سے نمٹنا، لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر چلنا، حالات کو ایڈجسٹ کرنا، حالات کو اپنے مطابق ڈھالنا، یہ سب کچھ سکھاتا ہے۔ تو مائی ڈیئرز، اگر آپ بھی اپنی کامیابی کی عمارت کی بنیادوں کو گہرا کرنا چاہتے ہیں، بڑا کرنا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو چار شاندار کتابیں ریکمینڈ کرتا ہوں۔ یہ وہ کتابیں ہیں جو آپ کا بہترین اساتذہ ثابت ہوں گی، جو آپ کا بہترین دوست ثابت ہوں گی۔ یہ کتابیں آپ کی کامیابی کی عمارت کو بڑا کرنے میں، اس کی بنیاد کو مضبوط بنانے میں آپ کی ہیلپ کریں گی۔ یہ چار کتابیں ہیں، نمبر ایک، کامیابی ممکن ہے، نمبر دو، اپنی دنیا آپ پیدا کر، نمبر تین، شاہین کا جہاں اور، نمبر چار، ستاروں سے آگے۔ یہ چار کتابیں پڑھیے، اپنی بنیادوں کو مضبوط کیجئے، اور اپنی کامیابی کے بعد مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجئے۔ کتابوں کو گھر بیٹھے